تمہاری حیثیت بھی میں جانتا ہوں اور کل شاید اس نے یہاں پر یہ کہا کہ میں ضلع ٹانگ کے اندر جج کی حیثیت سے آیا تو مجھے سب سے زیادہ یہاں پر جو کمیشن کے حوالے سے کیسز تھے وہ ان جمعیت علماء کے آتے تھے تو میں ضلع ٹانگ کے لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب وہ یہاں جج تھا تب جمعیت علماء اسلام کے خلاف تھا لیکن جمعیت علماء کی اس کارکردگی کو تو اس نے بیان کیا جس کی کوئی صداقت نہیں پھر بعد میں وہ اسی جمعیت علماء اسلام میں شامل ہوا یہ جمعیت علماء کی کارکنوں کی وہ جہد مسلسل ہے تمہاری تاریخ بھی ہم جانتے ہیں تمہارا کردار بھی ہم جانتے ہیں مجھے تو ذاتی طور پر کسی کے خلاف گفتگو کرنی مناسب نہیں لگتی جمعیت علماء ایک نظریاتی جماعت ہے جمعیت علماء کی 100 سالہ جدوجہد ہے فرنگی کے خلاف جدوجہد ہے ان کے پیروکاروں کے خلاف جدوجہد ہے لیکن میں آپ کو اتنا بتا دینا چاہتا ہوں کہ جو شخص یہاں پر بولا ہے جس نے وہ جو زبان استعمال کی ہے ہم اس کی زبان میں اس کو جواب نہیں دیں گے خود دور خبر در تکو ملگرو چدا وہ پجل نام یاد دائے تارا جوڑ کڑا شر افضل جمعیت علماء اسلام دا انشاءاللہ جل جل میں در تیرا تاکہ شیر افضل جمعیت علماء اسلام جوڑ رہا ہے انشاءاللہ چی جمعیت علماء دا کر کنان با بیاتا نا جل جوڑی تاکہ مدا اخبر تاریخ ترشی تو خوبا ٹک گٹی انشاءاللہ چی بھی گو خیر با جمعیت در نگٹی انشاءاللہ زیادہ بھی گو خیر غیرت مند و مسلمانان و توائیو زدے بھی کو خیر پشتنو مسلمانانو توائیو چھ پتاسو عزت و غیرت بندے مفتی محمود غیرت کڑے دا قائد جمعیت غیرت کڑے دا انشاءاللہ چھ دے اولاد کو پتاسو غیرت دی اور نکی چھ بدی نپریز دو انشاءاللہ بلکہ زخد آمائی دے تحریک انصاف خلقتا دے تحریک انصاف یوتیانو تداوائیو چھ خبر اپا جل ہو دردا دا تحریک زیتی نور ختم کو دا تحریک نمز نور زیتی نن ختم کو چھ پا جل تاسو ترویو انشاءاللہ چھ ششپا مبیانو دیدا ادے تاسو آگا غیرتی لیڈر چھ نن جیل نبیانو نزاری کی چھ زخبر تا تیاریو زمج لس کولو تا تیاریو زدوزاخ تہد آوائیو چھے تو دے یہود او دے ہندو پو پیسے بنے پاکستان چھے دے خپل جماعت بنیادی شہو دے جرن اعلان ہوئے دے جمعیت کو خالق ہو دے جرن اعلان ہوئے علماء کرام و پٹکی واللہ جس سوا چول دکے ورکڑے شکنجائے ورکڑے خدا سے غیرتی قائد دا سے مرد کلندر چھے خپل پور چھے ناس ہو او کارکن پارا اللہ جس دو رسید ہے چھے اول بابا ما تیرے لگا ما کارکن دو رسید ہو دا سے کارکنان چھے خپل قائد پارا چھے کلب مشتنو تسے ملاو کی دے مش کارکنانو اعلان اکڑا ہے چھے کمش قائد کنو تس ملاوی جی مش ٹول با پیشور تجو کور کمانڈر کور کو مخصبہ احتجاج کو داس جماعت الحمدللہ و دل پاکستان خور بندن دے جماعت سر پیدا سر ہے چی آئے دے دو قوتوں مقابلوں کی او تاسو والغیرت مولی دائے چی لیڈر میں پا جیل چی پروتا او تاسو دلتا زاڑو چی مرسر خدا سے اسنا و مرسر خدا سے زدے ٹانگ خلق و توائیو زدے خیبر پختونخوا خلق و توائیو
جن شان ما اسلام بجمعیت تخت گٹی پشتو بجمعیت تخت گٹی او دا فتنے چکا انگریز پیدا کری دی مفتی محمد ختم کری دی او قائد جمعیت پسر برائی جبی انشاءاللہ مش ختم کو